अभी हमारी बात जारी थी कि मैडम सफूरा फिर वारिद हो गई। इनके साथ वही कल वाला गंजा डॉक्टर था। मैडम सफूरा ने अपनी निगरानी में इकबाल की जख्मी टांगें चेक करवाईं। गंजे डॉक्टर ने मोबाइल फ़ोन पर किसी दूसरे सीनियर डॉक्टर से मशवरा भी किया। इसने अपने जदीद मोबाइल के साथ इकबाल की जख्मी टांगों की कलर तस्वीरें लीं और इन्हें सीनियर डॉक्टर को MMS किया। सीनियर डॉक्टर ने फ़ोन पर इकबाल से बात की और दवाएं तजवीज़ की। अंदाज़ा होता था कि मैडम सफूरा हमारी देखभाल में गहरी दिलचस्पी ले रही हैं। मैडम सफूरा और डॉक्टर के जाने के बाद हम दोनों एक बार फिर ग्रॉसरी लॉन में आकर बैठ गए और बातें करने लगे। जाती सर्दियों की नरम धूप बहुत भली लग रही थी। एक खुबरू मुलाजमा हमारे सामने छोटी तपाई पर माल्टे और सुर्ख अनार का जूस रख गई। मैंने इमरान से पूछा कि ये सारा क्या गोरख धंधा है और वो मैडम सफूरा जैसी दबंग औरत को किस तरह राम करने में कामयाब हुआ है। इमरान ने अपने मखसूस अंदाज में कहा, ज़रूरत ईजाद की माँ है। मैंने मैडम को कायल किया कि इसे हमारी ज़रूरत है। जब वो मान गई तो इसने हमारे लिए अपने दिल में नरम रवैया ईजाद कर लिया। हम इसकी क्या ज़रूरत पूरी कर सकते हैं? वही जो इस वक्त इसके दिल का रोग बनी हुई है। वो नवारिद का कारोबार करती है। इस हवाले से हर तरह की नवारिद में इसकी बेहद दिलचस्पी है। कोई अच्छा पीस ऑफ आर्ट देखकर इसकी वही हालत होती है जो 5 रोज़ के भूखे की गर्मा गर्म रोटी और चिकन कढ़ाई देखकर हो सकती है। अब ये चिकन कढ़ाई इससे दूर है और इसकी भूख रोज़ बरोज़ और लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही है। वो है क्या शय जिसके लिए इतने लोग दीवाने बने हुए हैं? बुद्धा का 1-2 फीट ऊंचा मुजस्मा ये फाके की हालत में है। इसे फास्टिंग बुद्धा कहा जाता है। इसकी तख्लीक में बेपनाह फनकारी की ज़रूरत होती है। फाका ज़दा बुद्धा के पिंजर और इसकी रग पट्ठों और धंसी हुई आंखों को नुमायाँ करना एक निहायत मुश्किल काम होता है। इस तरह के जितने भी मुजस्मे मुख्तलिफ जगहों से बरामद हुए हैं और हो रहे हैं, इनमें अमूमन कोई ना कोई खामी होती है। सदियों का सफ़र तय करके जो शय हम तक पहुँचती है, इसमें कुछ न कुछ टूट फूट ज़रूर होती है। कहीं उंगलियां नहीं होती, कहीं नाक नहीं होती और कहीं सर अलहदा और धड़ अलहदा पाया जाता है। ऐसे मुजस्मों और छोटी मूर्तियों को माहिरीन बाद में जोड़कर मुकम्मल करते हैं। बहुत कम पीस ऑफ आर्ट ऐसे होते हैं जो शानदार होने के अलावा मुकम्मल भी होते हैं। खुदा का ये मुजस्मा इनमें से एक है। यही वजह है कि मैडम इसे हासिल करने के लिए दीवानी हो रही है और मैडम के अलावा भी कुछ लोगों की यही कैफियत है। वो इसका क्या करेगी? इसका अपना एक प्राइवेट म्यूज़ियम भी है। हो सकता है कि वो इसके लिए ख़रीदना चाहती हो या फिर इसका ख्याल है कि वो अपने ज़राए से इसे ज़्यादा महंगे दामों फ़रोख्त कर सकती है। आजकल जापान और थाईलैंड वगैरह में ये काम ज़ोरों पर है। तो क्या तुमने इससे कहा है कि तुम वो इसे मुजस्मा ला कर दोगे? हाँ, कुछ ऐसी ही हमाकत की है मैंने। वो मुस्कुराया। इस हमाकत का नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा कि हम इसकी डिमांड पूरी कर देंगे और वो खुशी से निहाल होकर हम तीनों की नहीं हम में से किसी एक की ज़ौजियत में आ जाएगी। वो फिर पटरी से उतरने लगा। यानी तुम वो पीस ऑफ आर्ट हासिल कर लोगे, लेकिन कैसे? ये काम तो इतना आसान था, तो फिर ये लोग खुद क्यों नहीं कर सकते? ये लोग इसलिए नहीं कर सके क्योंकि ये मौत के कुएं में मोटरसाइकिल नहीं चला सकते, ना ही 50-60 फीट की बुलंदी पर बगैर जाल के हवा में करतब दिखा सकते हैं और ना पिस्तौल के चैम्बर में 3 गोलियां रखकर खुद पर फायर कर सकते हैं। वो अजीब अंदाज में बोला। इसके अंदर की बेपनाह तवानाई इसकी मुस्कुराती आंखों में झलक रही थी और मासूम चेहरे पर लहरें मार रही थी। मुझे लगता है कि हम इस मामले को ख़तरनाक से ख़तरनाक बनाते चले जा रहे हैं। हम जो भी कहें, लेकिन हकीकत ये है कि इससे पहले एक बंदे की जान हमारी वजह से जा चुकी है। अब ये ना हो कि कोई और जान चली जाए। मैंने कहा है ना, जो अंदेशा सबसे आखिर में जहन में आना चाहिए वो सबसे पहले तुम्हारे जहन में आता है। मगर करोगे क्या? बस देखते जाओ। जो काम इनको पहाड़ नज़र आ रहा है वो हम चुटकी बजाते करेंगे। इस तरह से इसने बाकायदा चुटकी बजाने की कोशिश की, मगर हाथ जख्मी था इसलिए कराह कर रह गया। इस दौरान में मैडम सफूरा फिर आ गई। इस मरतबा वो अकेली थी। पेंट शर्ट और ऊंची एड़ी वाली जूती के साथ वो खासी स्मार्ट नजर आती थी। शोल्डर बैग इसके कंधे से झूल रहा था। इसने बैग में से 500 के करेंसी नोटों वाली 4 गड्डियाँ निकाली और इमरान की तरफ बढ़ाते हुए बोली, ये खर्चे वगैरह के लिए रख लो, शाम तक एक क्रेडिट कार्ड भी तुम्हें मिल जाएगा। इसकी क्या ज़रूरत है मैडम? जब ज़रूरत पड़ेगी आपसे खुद मांग लूँगा। नहीं ये रखो, इससे मुझे तसल्ली रहेगी। बल्कि मैं तो ये चाहती हूँ। वो कहते कहते खामोश हो गई। जी फरमाए, आप रुक क्यों गई? मैं तो चाहती हूँ कि छोड़ दो ये सर्कस वगैरह। जो वहाँ से कमाते हो इससे 4-5 गुना तुम कहीं भी कमा सकते हो। मैंने आपको पहले भी बताया है मैडम के सर्कस मेरा रोज़गार नहीं बल्कि शौक़ है और मेरे लिए इसे फ़िलहाल छोड़ना नामुमकिन है। हाँ, आपके हुक्म के मुताबिक मैं 10-15 रोज़ की छुट्टी ले लेता हूँ। ठीक है, इस बारे में मज़ीद सोच विचार कर लो। मेरी तरफ से तुम्हारे लिए हर तरह की ऑफ़र मौजूद है। हमारे पास कुछ देर मज़ीद बैठने के बाद वो अपनायत का इजहार करने के बाद मैडम सफूरा वापस चली गई।
یہ ملاقات مکمل رازداری سے ہوئی تھی اور بات چیت کے دوران میں ہمارے ارد گرد کوئی ملازم یا گارڈ وغیرہ موجود نہیں تھا۔ اس سے اندازہ ہوتا تھا کہ بڑے مختصر وقت میں میڈم صفورہ عمران کو اپنے باقی تنخواہ داروں پر فوقیت دینے لگی ہے۔ اقبال نے کہا، یار ہیرو، میڈم کی یہ محبت ہمیں کہیں لے نہ ڈوبے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہاں سراج اور شیرے جیسے بہت سے رقیب پیدا ہونے والے ہیں۔ جو پیدا ہونے والا ہے اسے کوئی نہیں روک سکتا، یہ نیچر کا اصول ہے۔ نیچر کے اور بھی بہت سے اصول ہیں، میں نے ضد ہو کر کہا۔ آگ سے کھیلیں گے تو ہمیں ضرور جلائے گی، اور تم آگ سے کھیل رہے ہو، نہ صرف کھیل رہے ہو بلکہ آگے بڑھتے جا رہے ہو۔ میں اس معاملے میں مزید تمہارے ساتھ نہیں چل سکتا، اگر تم مجھے معافی دے دو تو بہتر ہے۔ ارے تم تو سنجیدہ ہو گئے ہو، بالکل اس بیٹسمین کی طرح لگ رہے ہو جو ڈپریشن میں الٹی سیدھی ہٹ لگا کر آؤٹ ہو جاتا ہے۔ پتہ ہے اپنے آخری میچ میں ہمارے انضمام نے بھی، خدا کے لیے عمران، خدا کے لیے چپ ہو جاؤ، میں نے سختی سے کہا، میں اب اور تمہارے ساتھ نہیں چل سکتا۔ عمران نے ایک دم میرا ہاتھ دبا کر مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور یاد دلایا کہ یہاں کیمرے اور مائکرو فون وغیرہ موجود ہیں۔ میں اٹھا اور بھنایا ہوا باہر لان میں آ گیا۔ گفتگو کے لیے یہ لان ہی مناسب تھا۔ عمران بھی میرے پیچھے پیچھے آیا۔ ہم زرد گلاب کی کیاریوں کے پاس بیٹھ گئے۔ میں نے عمران سے دو ٹوک لہجے میں کہا کہ وہ جو کچھ کر رہا ہے اور جو کچھ کرنے جا رہا ہے وہ بالکل میرے مزاج کے مطابق نہیں ہے۔ مجھے اپنے گھر والوں کی عزت اور سلامتی ہر چیز سے زیادہ عزیز ہے، لہٰذا وہ مجھے اپنے سے علیحدہ سمجھے۔ میں اب ایک قدم بھی اس کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہوں، اور اگر وہ مجھے چلنے پر مجبور کرے گا تو اس کا مطلب اس کے سوا کچھ نہیں ہوگا کہ وہ مجھے بلیک میل کر رہا ہے۔ عمران نے اپنے مخصوص شعری لہجے میں مجھے سمجھانے بجانے اور قائل کرنے کی بہت کوشش کی، مگر پتہ نہیں آج کیا بات تھی کہ میں نے اس کی ہر دلیل کو رد کر دیا اور کہا کہ میں اپنا راستہ ابھی اور اسی وقت اس سے جدا کرنا چاہتا ہوں۔ میری آنکھوں میں بار بار آنسوؤں کی نمی آ رہی تھی اور اپنے اہل خانہ کی پریشانیوں کا خیال میرا خون جلا رہا تھا۔ میں نے عمران سے بس ایک بات ہی کہی، میں نے کہا کہ وہ میڈم سے کہہ کر مجھے اس سارے چکر سے الگ کر دے۔ میں واپس اپنے گھر جانا چاہتا ہوں اور یہ بھی چاہتا ہوں کہ میرے اہل خانہ بھی گھر واپس آ جائیں، مگر تعبیر سمجھنے کی کوشش کرو۔ عمران بولا، جو بھی ہوا اور جس طرح بھی ہوا، لیکن حقیقت اب یہی ہے کہ تم اس معاملے میں ملوث ہو چکے ہو۔ یہ لوگ اب کسی صورت تمہیں چین سے نہیں رہنے دیں گے، نہ رہنے دیں، لیکن اگر ہمیں مرنا ہے تو اپنی مرضی سے مریں گے، تمہاری مرضی سے نہیں۔ تم جس طرح مجھے اس دلدل میں دھنساتے جا رہے ہو، مجھے تو لگ رہا ہے کہ ہماری موت بھی بدترین قسم کی ہو جائے گی۔ میرا لہجہ حتمی تھا۔ کافی دیر بعد عمران نے گہری سانس لی اور ہارے ہوئے انداز میں بولا، تم پر میرا کوئی زور نہیں ہے جگر، میں تو اس پہلی رات کو ہی تم سے کہہ رہا تھا کہ تم موٹر سائیکل سے اتر کر جہاں چاہے جا سکتے ہو، تم اس وقت اتر جاتے تو بہتر ہوتا۔ بہرحال اب بھی میں تمہیں زبردستی نہیں روکوں گا، ہاں اتنا ضرور چاہوں گا کہ میری وجہ سے تمہارے اور تمہارے گھر والوں کے لیے کوئی مشکل کھڑی نہ ہو۔ مجھے بس 3-4 دن کا وقت دو، میں سراج کے حوالے سے میڈم سے بات کروں گا۔ مجھے میڈم سے اس بات کی مکمل گارنٹی چاہیے کہ سراج یا مجید مٹھو کے چیلے چانٹے تمہیں تنگ نہیں کریں گے، لیکن میں 2-3 دن سے زیادہ کسی صورت یہاں نہیں رکوں گا۔ میرا لہجہ ایک بار پھر دو ٹوک تھا۔ ٹھیک ہے عمران نے کہا، پھر ذرا توقف سے بولا، جہاں تک ثروت والا مسئلہ ہے اس میں نے تمہاری مدد کا وعدہ کیا ہے، میں اس وعدے پر قائم ہوں۔ ابھی پرسوں بھی حاجی صاحب سے میری بات ہوئی تھی، انہوں نے بتایا کہ مکان کی رقم مل گئی ہے، 2-4 دن میں ناصر جرمنی سے وہ اکاؤنٹ نمبر بھیج دے گا جس میں ڈرافٹ جمع ہونا ہے۔ جیسے ہی اس کا سراغ لگا میں تمہیں اطلاع دے دوں گا۔ ٹھیک ہے، جو میری قسمت میں ہے وہ ہو جائے گا۔ میں اپنے گھر والوں کی سلامتی داؤ پر لگا کر ثروت کو تلاش نہیں کر سکتا۔ اس طویل گفتگو کے بعد میں نے خود کو ہلکا پھلکا محسوس کیا۔ سپہر کو عمران مجھے بغیر بتائے ایک سرخ کار میں کہیں چلا گیا اور 2-2.5 گھنٹے بعد واپس آیا۔ وہ کار خود ڈرائیو کر کے گیا تھا۔ رات کو میں لگژری بیڈ پر لیٹا دیر تک سوچ بچار کرتا رہا۔ مجھے عمران اور میڈم کی گارنٹی کی کچھ زیادہ پرواہ نہیں تھی۔ یہ بات اچھی طرح میری سمجھ میں آ گئی تھی کہ میرا مستقبل بھی ثروت اور ناصر بھائی کے مستقبل سے ملتا جلتا ہے۔ مجھے بھی اب ہجرت کرنا تھی، ہجرت جو صدیوں سے ظلم و جبر کے رد عمل میں کی جاتی ہے۔ اس کے بہت سے درجے ہیں، کچھ عظیم ہجرتیں عظیم مقاصد کے لیے کی گئیں، کچھ معمولی ہجرتیں مجھ جیسے معمولی لوگوں نے معمولی مقاصد کے لیے کی۔ اب یہ بات تو طے تھی کہ سیٹھ سراج کے ہاتھوں میرے زد و کوب ہونے والا واقعہ اب کبھی لوگوں کے ذہنوں سے مٹے گا اور نہ میرے اپنے ذہن سے۔ اس لیے اپنے گھر واپس جانے کا تو کوئی سوال ہی نہیں تھا۔ اپنے ذہن میں جو منصوبہ بندی کر رہا تھا وہ یہ تھی کہ عمران اور اس کے خطرناک مصروفیات سے پیچھا چھڑانے کے بعد میں اپنے گھر والوں کے ساتھ جنوبی پنجاب یا پھر سندھ کے کسی شہر میں منتقل ہو جاؤں گا۔ 4-6 ماہ تک خاموشی سے حالات کا جائزہ لوں گا اور اگر صورتحال سازگار نظر نہیں آئی تو مکان وغیرہ فروخت کر دوں گا۔ کرائے کا مکان کہیں بھی لیا جا سکتا ہے۔ عاطف اور فرح کی پڑھائی بھی ایسی نہیں تھی کہ انہیں تعلیمی ادارہ تبدیل کرنے میں دشواری
रही होती। 2 दिन मैं इसी डगर पर सोचता रहा और मुझे अपनी मंसूबा बंदी में खासा वजन महसूस हुआ, मगर तीसरी सुबह एक बार फिर अंदेशे दिल में घर बनाने लगे। इमरान ने ये बात तो ठीक ही कही थी कि मैं इस सारे चक्कर में मुलव्वस हो चुका हूँ, तो क्या मैं मुलव्वस होने के बावजूद इन ख़तरनाक लोगों से दूर रहने में कामयाब हो सकूँगा? और इससे भी ज़्यादा अहम सवाल ये था कि क्या मैं इमरान के बगैर तहफ़्फ़ुज़ महसूस करूँगा? मैं इस शख्स पर लाशऊरी तौर पर बेपनाह एतमाद करने लगा था। किसी वक्त मुझे यूँ लगता कि ये शख्स हर वो काम कर सकता है जिसे करने का मुसम्मम इरादा कर ले। तो क्या कुन फयकून जैसी खुदादाद सलाहियत रखने वाले शख्स की पुरखुलूस दोस्ती से महरूम होना दानिशमंदी थी? सुबह नाश्ते पर मैंने इमरान का चेहरा देखा। इसकी आंखों में उदासी की धुंधलाहट थी। इसने नाश्ता भी ठीक से नहीं किया और खिलाफ मामूल फिर सो गया। अजीब जादू था इस शख्स में, वो हर कसो नाकस को अपने दायरा असर में ले लेता था। शायद मैं भी इसके दायरा असर में आ चुका था। इसकी पुरखुलूस मोहब्बत से महरूम होने का सोचकर मुझे अपने दिल की रगें टूटती हुई महसूस हुई। वो क्या था, कौन था, कहाँ से आ धमका था, कुछ समझ में नहीं आता था। रात को मैंने फ़ोन पर वालदा, फरा और आतिफ से भी बात की। मेरे अंदेशों के बरखिलाफ़ वालदा और फरा वगैरह परेशान नहीं थे, बल्कि मैंने पहली बार इनके लबो लहजे में तमानियत महसूस की। वालदा ने मुझे ये बताकर हैरान किया कि 3 रोज़ पहले इमरान खुद इन्हें नए घर में छोड़ कर गया है। वालदा ने कहा कि वो यहाँ ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ और इत्मीनान महसूस कर रही हैं। उन्होंने इमरान की बहुत तारीफ़ की और कहा, ऐसे दोस्त किस्मत से मिलते हैं ताबी। इमरान की बातें सुनकर मुझे यकीन हो गया कि वो तुम्हें तुम्हारी परेशानियों से निकाल लेगा। बड़ा एतमाद है इसके अंदर। तुम तो मुझे कुछ बताते नहीं हो, लेकिन इसने कुछ बातें बताई हैं। इतने में फरा ने वालदा से फ़ोन ले लिया और बोली, ताबिश भाई, अम्मी ठीक कह रही हैं। इमरान भाई बड़े अच्छे हैं, उन्होंने यहाँ हमारी हर सहूलत का ख्याल रखा है। सगे भाइयों की तरह मेरा माथा चूम रहे थे। लगता है कि इनके हाथ काफ़ी लंबे हैं। ऐसे लोग सेठ सिराज और थानेदार अशरफ जैसे लोगों से अच्छी तरह निमट सकते हैं। वैसे वो बता रहे थे कि इनका ताल्लुक़ खुफिया पुलिस से है। क्या ये बात सही है? मैं ठंडी सांस लेकर रह गया। इमरान ने खुफिया पुलिस वाला शोशा यहाँ भी छोड़ दिया था। इसकी कोई बात समझ में आने वाली नहीं थी। मैंने मौजू बदलते हुए पूछा, तुम्हारी क्लासेस का क्या होगा? मैं कल गई थी भाई, अब अगले हफ्ते जाऊँगी। कैसे गई थी? जाना तो ड्राइवर के साथ था, मगर इस वक्त इत्तेफाक से इमरान भाई खुद आ गए। कहने लगे, चलो आज मैं जाऊंगा अपनी छोटी बहन के साथ। रास्ते में बिग स्टोर से 1,500-2 हज़ार की चॉकलेट्स ले ली। कहने लगे कि वापसी पर ड्राइवर लेने आएगा, साथ में गार्ड भी होगा, मगर इन गार्ड्स को देखकर परेशान नहीं होना, ये सिर्फ तुम्हारी शान व शौकत बढ़ाने के लिए हैं। तसल्ली दे रहे थे, ये छोटी छोटी परेशानियां हैं, जल्द ही ठीक हो जाएंगी, फिर इन गार्ड्स की ज़रूरत नहीं रहेगी। बहुत अच्छे हैं, इनके साथ होते हुए अजीब सी सिक्योरिटी महसूस होती है। फरा ने इमरान के ज़ख्मी हाथ के बारे में भी पूछा कि इन्हें कैसे चोट लगी है, क्या उन्होंने किसी से मार पिटाई की है। मैंने बस गोल मोल जवाब दिया, मैं इसे क्या क्या बताता। इस मौके पर वालदा ने एक बार फिर मेरी बहन फरा से फ़ोन ले लिया और बुर्राई हुई आवाज़ में बोली, मैंने तेरे लिए बड़ी दुआएं मांगी है ताबी, रो रो कर अल्लाह से कहा है कि वो तेरी मुश्किलें आसान करे, तेरी मदद करे। मेरा दिल कहता है कि मेरी दुआएं कबूल हुई हैं। तेरे इस दोस्त की शक्ल में अल्लाह ने तेरे लिए मदद भेजी है। तुम इसकी दोस्ती से मुँह न मोड़ना। वो तेरे बारे में कुछ दुखी सा लग रहा था, कह रहा था ताबी मुझसे कुछ नाराज़ है, क्या तुम्हारे दरमियान कोई बात हो गई थी? वालदा ने बड़े दर्द से पूछा। नहीं अम्मी, बस यूं ही कह दिया होगा इसने। देखता भी वालदा ने अजीब लहजे में कहा, तेरे बारे में मेरे दिल से जो आवाज़ आती है ना, वो कभी झूठी नहीं होती। मैंने बहुत दफ़ा आजमाया है, अब भी मेरे दिल से आवाज़ रही है कि तेरा ये दोस्त तेरे और हम सब के लिए नेक शगुन साबित होगा। इसकी दोस्ती पर शक न करना। मैं हैरान रह गया। वालदा ने एक मुख्तसर सी रफ़ाकत के बाद इमरान के बारे में ऐसा बयान दे दिया था। मुझे वालदा के वजदान पर यकीन था। वो इस ख़ास लबो लहजे में जब भी कुछ कहा करती थी, वो किसी न किसी शक्ल में पूरा हो जाता था। टेलीफोन पर बात ख़त्म करने के बाद भी मैं देर तक वालदा के लहजे पर गौर करता रहा। मेरे अपने अंदर से उठने वाली आवाज़ भी वालदा के ख़याल की तायीद कर रही थी। मुझे महसूस हो रहा था कि मैं अब इमरान के बगैर नहीं रह सकता। इसकी बेलोसो बेलाग दोस्ती एक तेज़ असर नशे की तरह थी, और यह नशा कुछ ही अरसे में मेरे रगो पै में सिरायत करके मेरी नाकाबिले मुज़ामत ज़रूरत बन गया था। बेलोस दोस्ती का लफ्ज़ हम हज़ार बार इस्तेमाल करते हैं, मगर इस लफ्ज़ को असल मायने इमरान ने दिए थे। मुझे लगा कि मैं इस पहली रात की तरह आज भी इसके पीछे मोटरसाइकिल पर बैठा हूँ और अब इस मोटरसाइकिल से कभी नहीं उतर सकूँगा। अगले रोज़ मैडम ने लाल कोठी के शानदार बेसमेंट में एक छोटी सी पार्टी का अहतमाम किया। इसमें सेठ सिराज, आरिफ खान, शेर मोहम्मद शेरा और शेरे का साथी बख्तियार भी शामिल थे। ये पार्टी एक तरह से अहम मुलाजमीन के दरमियान कोऑर्डिनेशन कायम करने के लिए थी।
غیر متوقع طور پر اس میں چھوٹی میڈم یعنی نادیہ نے بھی شرکت کی۔ اس پارٹی میں میڈم صفورہ نے پھر اپنی بات دہرائی۔ اس نے کہا کہ اب عمران اور اس کے دونوں ساتھی ہمارے اسکواڈ کا حصہ ہیں۔ ہمیں اب اپنی ساری پرانی رنجشیں بھلا کر اور مل کر کام کرنا ہے۔ ہمیں اپنے گلے شکوے دور کر کے اپنے دل صاف کر لینے چاہیے۔ میڈم نے خاص طور سے مجھے اور سیٹھ سراج کو ساتھ ساتھ بٹھایا۔ اس نے مجھ سے کہا، دیکھو تابش، جب نیا تعلق بنانا ہو تو پرانی باتیں بھلانا پڑتی ہیں۔ مجید مٹھو سراج کے قریبی ساتھیوں میں سے تھا۔ اس کی موت جس طرح ہوئی ہے وہ ہم سب جان گئے ہیں۔ سراج کے لیے یہ ایک بڑا صدمہ ہے، بالکل اسی طرح جس طرح تمہارے لیے تمہاری منگیتر کا اغوا تھا۔ بے شک سراج کے صاحبزادے کی وہ ایک سنگین غلطی تھی اور اس غلطی کے اثرات دور تک گئے۔ بہرحال اب یہ غلطیوں کو کھلے دل سے معاف کر دینے کا وقت ہے۔ میڈم نے اس طرح کی اور بھی کئی باتیں کی۔ اس نے اس بات کی تصدیق کی کہ سراج کا بیٹا باجی پاکستان سے باہر جا چکا ہے اور وہ اپنے کیے پر بہت شرمندہ بھی ہے۔ آخر میں میڈم نے مجھے مجبور کیا کہ میں سیٹھ سراج سے ایک بار پھر خلوص دل سے گلے ملوں۔ میں نے ایسا کرنے سے پہلے ایک نگاہ عمران پر ڈالی۔ اس کے چہرے پر موافق تاثرات تھے۔ میں نے سیٹھ سراج سے معانقہ کیا، لیکن ایک بار پھر لگا کہ صرف سینے سے سینہ ملا ہے، دل سے دل نہیں۔ 3-4 ملازم لڑکیاں تتلیوں کی طرح ہمارے ارد گرد چکرا رہی تھیں۔ ان میں سے 2 وہ بھی تھی جو خاص ہماری خدمت پر مامور تھی۔ ان میں سے ایک ملی چہرے والی لڑکی کا نام سارا تھا۔ وہ زیادہ تر عمران کے ارد گرد ہی منڈلاتی رہتی تھی۔ اب بھی اس کم عمر لڑکی نے جسم کو نمایاں کرنے والا ہوش ربا لباس پہنا ہوا تھا اور ہماری اطراف میں چکرا رہی تھی۔ بیسمنٹ میں دبیز قالین بچھے ہوئے تھے۔ ایک طرف بار تھا، چمکیلی بوتلیں اور شفاف گلاس گردش کر رہے تھے۔ بار کے سامنے رقص گاہ تھی، پسے پردہ مدھم آواز میں میوزک چل رہا تھا اور فلور پر ایک لڑکی مسلسل اپنے پرشباب جسم کو تھرکا رہی تھی۔ گاہے بگاہے وہ تھرکتی نشست گاہ میں بھی آ جاتی تھی اور حاضرین کو گلاس، سوڈا اور سگریٹ وغیرہ سرو کرتی تھی۔ یہ 5 اسٹار سے کہیں اوپر کا ماحول تھا۔ میڈم نادیہ کچھ خاموش سی تھی، بہرحال تقریب میں حصہ لے رہی تھی۔ دیگر حاضرین کی طرح وہ بھی مسلسل پیگ لے رہی تھی، بلکہ اس معاملے میں وہ سب سے آگے دکھائی دیتی تھی۔ عمران نے اس خوشی والے ماحول سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ اس نے میڈم صفورہ سے مخاطب ہو کر کہا، ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں۔ بولو، بغیر اجازت کے بول سکتے ہو۔ سفیرہ نے بیئر کا گھونٹ بھرتے ہوئے بولا، یہ خوشی کا موقع ہے میڈم۔ ہم نے ایک دوسرے کی غلطیوں کو درگزر کر کے دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے۔ کیوں نہ اس موقع کی مناسبت سے سلیم کو بھی معاف کر دیا جائے۔ میڈم صفورہ نے نادیہ کی طرف دیکھا۔ وہ فوراً غصے سے بولی، دشمن اور غدار میں فرق ہوتا ہے اور سلیم لنگڑا غدار ہے، مگر میرے خیال میں اس کو کافی سزا مل چکی ہے میڈم نادیہ۔ ہم پرسوں بھی پورا 1 گھنٹہ اس کے چلانے کی آواز سنتے رہے ہیں۔ تم اپنے طور پر کیسے کہہ سکتے ہو کہ یہ کافی سزا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ میرے نزدیک یہ کچھ بھی نہ ہو۔ نادیہ مخمور انداز میں بولی۔ اس کی آنکھوں میں نشہ تیرنے لگا تھا۔ میڈم صفورہ نے فوراً مداخلت کرتے ہوئے کہا، اچھا، اس بارے میں پھر بات کریں گے، مگر جب تک کوئی فیصلہ نہیں ہو جاتا سلیم سے کوئی مار پیٹ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا دو؟ میڈم نے نادیہ سے تصدیق چاہی۔ وہ جزبز نظر آ رہی تھی، تاہم اس نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ کھانا شاندار تھا۔ میں نے سیٹھ سراج کو ایک دفعہ پہلے بھی کھاتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ جیسے کھانے پر باقاعدہ حملہ کرتا تھا، کھانا کھاتے ہوئے اس کی چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں ویسے ہی حریص چمک ابھرتی تھی جیسی لڑکیوں کو دیکھتے ہوئے۔ کھانے کے بعد ایک بار پھر شراب کا دور چلا۔ اس دور میں عمران نے بھی بیئر کے 1-2 چھوٹے پیگ لیے۔ میڈم نادیہ بلا نوشی کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ اس کے چہرے پر اندرونی اضطراب کے آثار صاف پڑے جا سکتے تھے، ساتھ ساتھ وہ اول فول بھی بول رہی تھی۔ بڑی بہن صفورہ کام سے باہر گئی تو نادیہ اور بھی کھل گئی۔ وہ تھرکنے لگی اور گاہے بگاہے شرابیوں کے انداز میں ہاتھ لہرا لہرا کر بات کرنے لگی۔ اس نے میڈونا کے ایک جذبات انگیز انگلش گانے کے چند بول سنائے، پھر ایک جوک سنایا جس کا تعلق سرکس کی گہما گہمی سے تھا۔ وہ عمران کے بالکل سامنے بیٹھی تھی اور اپنے سگریٹ کا دھواں جان بوجھ کر اس کی طرف چھوڑ رہی تھی۔ پھر وہ اپنا گلاس بھرنے کے لیے خود ہی اٹھی اور لڑکھڑا کر گر گئی۔ گرتے ہوئے اس کا ہاتھ عمران کے کاندھے سے ٹکرایا اور اس کی انگلیوں میں دبا ہوا سگریٹ عمران کی گردن پر بجھ گیا۔ عمران تڑپ کر پیچھے ہٹا۔ اس کے چہرے پر تکلیف کے آثار نمودار ہوئے۔ عارف خان نے نادیہ کو سنبھال کر اٹھایا۔ نادیہ نشے کی حالت میں افسوس کا اظہار کرنے لگی، او سوری، ویری ویری سوری۔ وہ تمہاری تو گردن جل گئی ہے، اور اس کی گردن پر پھونکے مارنے لگی۔ کہا نہیں جا سکتا تھا کہ اس نے جان بوجھ کر ایسا کیا تھا یا اتفاقاً ہو گیا تھا۔ عمران کی گردن پر سرخ داغ نظر آ رہا تھا۔ نادیہ نے بہکے ہوئے انداز میں اپنے ٹیشو پیپر سے اس داغ کو صاف کرنے کی کوشش کی۔ میں معافی مانگتی ہوں، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ او نو، نہیں ہونا چاہیے تھا۔ واٹ کین آئی ڈو ناؤ؟ اگر تم بدلہ لینا چاہتے ہو تو میں بھی تیار ہوں۔ یہ لو یہ سگریٹ، تم بھی مجھے سگریٹ لگا سکتے ہو، جہاں چاہے لگا سکتے ہو۔
اس نے اپنی گردن آگے کر دی اور سگریٹ عمران کے ہاتھوں میں تھمانے کی ناکام کوشش کی۔ او ہو پکڑو نا پلیز ہولڈ اٹ، وہ بہکی آواز میں بولی۔ اچھا گردن پر نہیں لگانا چاہتے تو جہاں جی چاہے لگا لو۔ اس نے اپنی ٹی شرٹ کے بٹن تیزی سے کھول دیے، وہ واقعی دھت ہو رہی تھی۔ اس نے ایک بار پھر ادبجا سگریٹ زبردستی عمران کے ہاتھ میں تھمانے اور اسے اپنے عریاں جسم سے لگانے کی کوشش کی۔ یہ کوشش بھی ناکام ہوئی۔ لگتا تھا کہ تقریب کے دیگر حاضرین نادیہ کی ایسی حرکتوں کے عادی تھے۔ ان میں سے اکثر کے لبوں پر دھیمی مسکراہٹ تھی۔ تو دوستو اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی